Ya Rasool Allah, Ya Rasool Allah, Ya Rasool. حضور آپ کی دختر کا در جلایا گیا حضور آپ کی دختر کا در جلایا گیا حضور حضور آپ کی دختر پہ در گرایا گیا حضور آپ کی تربت سے چند قدموں پر آپ کی مسجد سے چند قدموں پر حضور حضور آپ نے آواز تو سنی ہوگی حضور بین تو کانوں میں گونجتے ہوں گے حضور شور وہی شور قید کرنے کا حضور لکڑیاں دروازے پر گرانے کا حضور شور وہی شور باب حتا پر حضور قہقہوں کا ٹھوکروں کا دستک کا حضور حضور شور وہ دروازے کے اکھڑنے کا حضور بین تہے در حدیث بزوت کا حضور بین وہی بین المدد فضا حضور شور وہی شور تازیانے کا حضور حضور نیل کے چہرے پہ ثبت ہونے کا حضور شور وہی شور بین وہی بین حضور ظلم ہوئے اور بے تحاشا ہوئے حضور عشق بہے اور بے تحاشا بہے حضور اس پہ بھی عصمت کی پاسداری رہی حضور پھر بھی علی کو نہیں پکارا گیا حضور پھر بھی علی کو نہیں پکارا گیا کیسے دروازہ تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے ہائے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی